حضرت میاں عبدالعزیز صاحب مغل ایک ایمان افروز واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں احمدیت سے کافی عرصہ پہلے کی بات ہے کہ حضرت خلیفت المسیح الاول رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ لاہور میں کسی رئیس کے مکان پر بطور مہمان اترے ہوئے تھے آج کل کی طرح اس زمانے میں بھی شہر کے معزز گھرانوں کی نوجوان لڑکیاں مغرب سے ذرا پیشتر سیر کے لیے دریائے راوی پر جایا کرتی تھیں ایک مرتبہ جو گئیں تو سخت آندھی اور بارش کے طوفان نے انہیں ایک دوسرے سے جدا کر دیا ان لڑکیوں میں اس رئیس کی لڑکی بھی تھی جس کے ہاں حضرت حکیم الامت رضی اللہ عنہ قیام فرما تھے وہ لڑکی پھرتی پھراتی کسی نہ کسی طرح شاہی مسجد میں پہنچ گئی عشاء کی نماز ہو چکی تھی لوگ اپنے اپنے گھروں میں جا چکے تھے دینیات کے طلبہ جو اس زمانے میں مسجد کے حجروں میں رہا کرتے تھے اپنے اپنے والدین کے ہاں گرمی کی رخصتیں گزارنے گئے ہوئے تھے مگر ایک یتیم لڑکا جو غریب اور نادار بھی تھا باہر کوئی ٹھکانہ نہ ہونے کی وجہ سے مسجد کے حجرے میں ہی رہنے پر مجبور تھا وہ صف پر بیٹھا ہوا مٹی کا دیا جلا کر مصروف مطالعہ تھا کہ وہ لڑکی اس کے پاس گئی اور بتایا کہ میں فلاں رئیس کی لڑکی ہوں مجھے اپنے گھر کا رستہ نہیں آتا اگر تم مجھے میرے گھر پہنچا دو تو تمہاری بڑی مہربانی ہوگی اس لڑکے نے کہا بی بی میں ایک طالب علم ہوں اور باہر سے آیا ہوا ہوں اپنے کام میں مصروف رہنے کی وجہ سے مجھے شہر میں گھومنے کا بہت کم موقع ملتا ہے اور آپ کے والد محترم کو تو میں بالکل نہیں جانتا اس لیے افسوس ہے کہ میں اس معاملے میں آپ کی کوئی امداد نہیں کر سکتا اب وہ لڑکی پریشانی کے عالم میں سوچنے لگی کہ اندھیری رات ہے اور ہو کا عالم بارش بھی تھمنے میں نہیں آتی جائے تو کہاں جائے اس کی یہ حالت دیکھ کر اس شریف لڑکے نے کہا بی بی فکر نہ کرو چند گھنٹے رات باقی رہ گئی ہے میں تو مصروف مطالعہ ہوں آپ میری چارپائی پر سو جائیے نماز فجر کے لیے لوگ آئیں گے جو شخص آپ کے ابا کو جانتا ہوگا اس کے ساتھ آپ گھر چلی جائیں اس لڑکی کی حالت یہ تھی کہ نہ جائے ماندن نہ پائے رفتن مجبوراً اس غریب طالب علم کی چارپائی پر اسے لیٹنا پڑا غریب طالب علم کا میلا کچیلا بستر اجنبی نوجوان لڑکے کی موجودگی والدین کی فکر کا تصور اور گھر سے پہلی مرتبہ غیر حاضری یہ ساری چیزیں ایسی تھیں جن کی وجہ سے نیند اس کے قریب بھی نہیں پھڑک سکتی تھی وہ تو ایک ایک منٹ گن گن کر گزار رہی تھی ادھر اس لڑکے کا حال سنیے جو ہی اس قبول صورت امیر زادی پر اس کی نگاہ پڑی شیطان نے اس کے شہوانی قوا میں ایک تلاتم برپا کر دیا مگر تھا وہ نیک اور خدا تعالیٰ سے ڈرنے والا اس نے سوچا کہ اس برے راستے کو اگر میں نے اختیار کر لیا تو پھر خدا تعالیٰ کو کیا جواب دوں گا مزید بران جہنم کی آگ بھی برداشت کرنا پڑے گی کیا میرے اندر یہ طاقت موجود ہے کہ میں جہنم کی آگ برداشت کر سکوں یہ وہ باتیں تھیں جن کے سوچنے میں وہ محو تھا مان اس کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ اس دیئے کی لات پر ذرا انگلی رکھ کر تو دیکھوں کیا میں اسے برداشت کر سکتا ہوں چنانچہ اس نے فوراں اپنی ایک انگلی اس لات پر رکھ دی مگر بھلا اس آگ کی برداشت کیسے ہو سکتی تھی ابھی بمشکل ایک لحظہ ہی گزرا ہوگا کہ فوراں انگلی واپس کھینچ لی اور یہ خیال کر کے کہ جب میں اس معمولی سی آگ کو برداشت نہیں کر سکتا تو جہانم کی آگ کو جو اس سے ستر گناہ شدت میں زیادہ ہوگی کیسے برداشت کر سکوں گا پھر مطالعے میں مصروف ہو گیا مگر ابھی تھوڑا ہی وقت گزرا تھا کہ شیطان نے پھر اس کے دل میں بدی کی تحریک کی مگر فرشتہ بھی اس کی نیک فطرت سے واقف تھا اس نے پھر رکاوٹ ڈالی اور اسے مجبور کیا کہ اگر پہلے تجربے سے سبق حاصل نہیں ہوا تو پھر دیے کہ لاٹ پر انگری لگ کر دیکھ لے اگر برداشت کر گئے تو پھر اس خیال کو دل میں لانا ورنہ خدا سے ڈرو چنانچہ اس مرتبہ اس نے دوسری انگلی دیئے کی لاٹ پر رکھی مگر بھلا آگ کی برداشت کیسے ہو سکتی تھی فوراں ہاتھ واپس کھینچنا پڑا اور پھر مطالعے میں مصروف ہو گیا غرض یہ نیکی اور بدی کی کشمکش رات بھر جاری رہی اور اس نوجوان نے اپنے نفس کو بدی کے ارتکاب سے روکنے کے لیے اپنے دونوں ہاتھوں کی دسوں انگلیاں جلا دیں خدا خدا کر کے رات گزری فجر کی اذان ہوئی نمازی آئے اور وہ لڑکی اپنے گھر پہنچا دی گئی والد کو جب اپنی لڑکی کی زبانی اس لڑکے کی حرکات کا علم ہوا تو اس نے اپنے جلیل القدر مہمان حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ کی خدمت میں اس کا ذکر کیا آپ نے فرمایا اس لڑکے کو بلا کر اسے اس دریافت کرنا چاہیے کہ اس نے اپنی دسوں انگلیاں کیوں جلائیں لڑکے سے جب پوچھا گیا تو اس نے سارا ماجرا کہہ سنایا حضرت مولانا نے اس سال نوجوان طالب علم کی سرگزشت سن کر اس امیر میزبان کو مشورہ دیا کہ یہ لڑکا اس عمر کا مستحق ہے کہ تم اس بچی کی شادی اس سے کر دو امیر بولا حضرت مولوی صاحب میں اس لڑکے کے ساتھ اپنی بچی کا رشتہ کر تو دوں مگر آپ کو علم ہے کہ یہ بچی ناز و نعمت میں پروان چڑھی ہے اور یہ لڑکا بالکل غریب اور نادار ہے ان کا آپس میں نباہ کیسے ہوگا اور پھر برادری مجھے کیا کہے گی اور بچی پر کیا گزرے گی جب وہ ایک یتیم اور غریب لڑکے کے گھر جا کر ساری عمر غربت اور افلاس کا شکار بنی رہے گی آپ نے فرمایا میرے مہربان دوست اس کا حل تو بالکل آسان ہے آپ کو خدا تعالیٰ نے صاحب جائیداد بنایا ہے دولت سے بھی وفر حصہ عطا فرمایا ہے آپ دس ہزار روپے کی اسے امداد دے کر اسے بھی امیر بنا سکتے ہیں مگر ایسا امیر آپ کو کوئی نہیں ملے گا جو اس جیسا نیک ہو وہ امیر بھی نیک اور دیندار آدمی تھا اس نے حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ کے فرمان کے مطابق اس بچی کا رشتہ اس لڑکے کے ساتھ کر دیا اور لڑکے کو اپنے پاس ہی رکھ لیا اور وہ خوش نصیب جوڑا خوشی اور امبساط کے ساتھ زندگی بسر کرنے لگا اللہ تعالیٰ نے اس لڑکے کو آخرت میں جو اجر دینا تھا وہ تو اسے ملے گا ہی ہمارا اس پر ایمان ہے لیکن اس دنیا میں بھی خدا تعالیٰ نے اسے بغیر اجر نہ چھوڑا